बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला या सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिमी। नाज़रीन इकराम, नेमत इफ्तार में इस्लाम और कुरान का ये खुसूसी सेगमेंट और आपका मेज़बान सरवर हुसैन नक्शबंदी अपने साथी कारी मोहम्मद यूनुस कादरी साहब के साथ हाजिर खिदमत है। रमज़ान मुबारक का ये दूसरा अशरा बहुत तेज़ी से रवां दवा है और इसके बिल्कुल ये गुज़रते हुए आखिरी लम्हात हैं। आज 18 रमज़ान मुबारक है, अशरा मग़फ़िरत है। हमें दुआ करनी चाहिए और वो दुआ जो हमें सिखाई गई है उसको ज़्यादा से ज़्यादा इस अशरे में विर्द ज़ुबान रहना चाहिए और अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करनी चाहिए, मुआफ़ी तलब करनी चाहिए कि अल्लाह हम पे अपना करम और अपना फ़ज़ल और अपनी रहमत का साया रखे और हमारी बख्शिश और मग़फ़िरत फ़रमाए। कुरान करीम की अगर आयात पे हम गौर करें और कुरान के ताल्लुक़ और रोज़े के ताल्लुक़ को अगर हम समझने की कोशिश करें कि कुरान करीम के हवाले से कहा गया कि ये मुत्तकीन के लिए हिदायत है, और रोज़े का जब जिक्र किया गया तो इसमें भी जिक्र किया गया कि ये मुत्तकीन के लिए, तकवा पैदा करने के लिए, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ, ताकि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो। कुरान करीम का रोज़े का और तकवे का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक़ है। इस ताल्लुक़ को समझने के लिए हमें कुरान से भी ताल्लुक़ अपना पैदा करना पड़ेगा और उसके साथ साथ हमें इस इबादत को भी समझना पड़ेगा कि अल्लाह ताला ने इस रोज़े की कैफियत को, इस इबादत को क्यों इतनी अहमियत दी, क्यों इसके अंदर अजर व सवाब को इतना बढ़ा दिया गया और इसके ज़रिए से तकवा का हुसूल हमारे लिए आसान कर दिया गया। बल्कि ये समझ लीजिएगा कि अल्लाह ने हमें रात की इबादत के ज़रिए और अपने नफ्स की ख्वाहिशात से रुक जाने की प्रैक्टिस करवा कर दरअसल हमारे लिए तकवा का हुसूल आसान बना दिया है। तकवा बुनियादी तौर पे अल्लाह के हुक्म के आगे अपने सर तस्लीम खम कर देना और उससे रोके हुए जिन चीज़ों से अल्लाह हमें रोकना चाहता है, जिस चीज़ों से अल्लाह हमें मना करता है, उनसे रुक जाने का, यानी तकवा का बुनियादी अगर मुख्तसर माना हम तलाश करना चाहें तो वो है रुक जाना। इंसान की फितरत के अंदर ये बात शामिल है कि वो नुकसान की चीज़ से अपने आप को खुद ब खुद बचाता है और फ़ायदे की चीज़ की तरफ उसकी रग़बत होती है, उसकी फितरत होती है। हम अगर दुनियावी आग का अगर तसव्वुर करें और उसको अपने सामने जलता हुआ देखें तो हम अपना हाथ उसकी तरफ लेकर नहीं जाते, क्योंकि हमारी फितरत के अंदर ये चीज़ शामिल है कि ये आग मुझे नुकसान पहुंचा सकती है। लेकिन जो दोज़ख की आग है उससे बचने के लिए अल्लाह ने हमें ये जो रोज़ा और कुरान का ताल्लुक़ हमें अता फरमाया है, उसको समझने के लिए ही अता फरमाया है कि हम उस आग से भी अपने आप को बचाने की कोशिश करें और उस आग से भी अपने आप को महफूज करने के लिए अल्लाह के ताल्लुक़ के साथ जुड़ जाएं और इस इबादत का जो कमा हक़्क़ुहू इसका मफ़हूम है, कमा हक़्क़ुहू जो इसके समरात हैं उस तक पहुँचने की कोशिश करें। अल्लाह ताला हमें तक़वा, रोज़ा और कुरान करीम के ताल्लुक़ को समझने की और उसको अपने किरदार व अमल का हिस्सा बनाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आइए प्रोग्राम के मौजू की तरफ चलते हैं और मेहमानों से आपका तारुफ़ करवाते हैं। जी, बहुत शुक्रिया सरवर भाई, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत गुफ्तगू आप फरमाते हैं इंट्रो में, अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारा नाज़रीन मोहतरम जो मौजू है वो कुरान और मुआशरा है। और मुआशरा, जब हम इस्लामी मुआशरे की बात करते हैं तो उसकी बुनियाद कुरान और हदीस पे है, तौहीद और रिसालत पे है, तकवा पे है, अख़ुव्वत पे है, मसवात पे है, अदल पे है। बहुत से पहलू हैं जिन पे हम बात करेंगे। और ख्वाजा मीर दर्द ने क्या खूब कहा था, उन्होंने कहा था कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताअत के लिए कुछ कम न थे करो बयां। और अल्लामा ने कहा था कि अपनी मिल्लत पर क़यास अक़वाम मग़रब से न कर, ख़ास है तरकीब में कौम रसूल। मैं एक बड़ी खूबसूरत बात सिर्फ एक जुमला देना चाहता हूँ और मैं इससे पहले कुछ बात की जानिब बढ़े, हम पहले मेहमानों की जानिब बढ़ते हैं। हमारे मेहमानों में जलवा फरमा हैं बहुत प्यारी शख्सियत जिनसे हम इल्म आगही और कुरान हदीस का नूर हासिल करते हैं, जनाब किबला मुफ्ती मोहम्मद रमज़ान सियालवी साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। और हमारे इंतहाई मोहतरम मुकर्रम खुशबू की तरह जिनकी गुफ्तगू कलबोरू में उतरती है, जनाब किबला ख्वाजा गुलाम कुतुबुद्दीन फरीदी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मुफ्ती साहब, आज
ہم نے آپ کی طرف بڑھنا ہے، لیکن اس سے پہلے حمد باری تعالیٰ آج سرور بھائی سے ہم سنیں گے، اور سرور بھائی سے میری عرض ہے کہ بارگاہ ربوبیت کے اندر عقیدت اور محبت کے پھول نچھاور کریں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ تیرا بندہ تیری توصیف و ثنا کرتا ہے، واہ واہ، تیرا بندہ تیری توصیف و ثنا کرتا ہے، میرا ہر سانس تیرا شکر ادا کرتا ہے، اور تیری ثنا کے خدا بندے لا یزال ہے تو، تیری ثنا کے خدا بندے لا یزال ہے تو، یہ شان تیری کہ ہر شان میں کمال ہے تو، واہ۔ تیرا کمال ہی دنیا کے ہر کمال میں ہے، اور ہی ہے تیری مثال کے بے مثال ہے تو۔ جی سرور بھائی بسم اللہ۔ یہ ایک زمین جس میں میں نے نعت پچھلے دنوں پڑھی تھی، اس میں ایک حمد بھی میں نے کہی ہوئی ہے، اس کے چند اشعار چھوٹی بہر ہے، خالد احمد صاحب کی یہ زمین ہے۔ کرم کا رحمتوں کا دان رکھنا، کرم کا رحمتوں کا دان رکھنا، میں عاصی ہوں مجھے حیران رکھنا، میں عاصی ہوں مجھے حیران رکھنا، تیری رحمت فزوں تیرے غضب سے، تیری رحمت فزوں تیرے غضب سے، خدایا اس یقین کا مان رکھنا، خدایا اس یقین کا مان رکھنا، فقط لا تک نہ تو من رحمت اللہ، فقط لا تک نہ تو من رحمت اللہ، میرے کتبے کا یہ عنوان رکھنا، میرے کتبے کا یہ عنوان رکھنا، برائے وقت آخر یہ دعا ہے، سلامت اس گھڑی ایمان رکھنا، سلامت اس گھڑی ایمان رکھنا، اور بنے گے مر کے جب مہمان تیرے، تو اپنی شان کے شایان رکھنا، تو اپنی شان کے شایان رکھنا، ملا کر سرحد عرض حرم سے، فضائے عرض پاکستان رکھنا،
اور سبھی کچھ سونپ کر سرور اسی کو، سبھی کچھ سونپ کر سرور اسی کو، ہمارا کام ہے ایقان رکھنا، کرم کا رحمتوں کا دان رکھنا، میں عاصی ہوں مجھے حیران رکھنا، کرم کا رحمتوں۔ جی ناظرین محترم، آپ کا خیر مقدم ہے، نعمت افطار آپ پروگرام میں شامل ہیں، اور آج ہمارا بہت اہم موضوع ہے حسن معاشرت کے نکھار کے لیے بہت خوبصورت آج موضوع کا انتخاب کیا گیا ہے کہ قرآن اور معاشرہ، اور معاشرے کی اندر جب انسان کے حسن معاشرت کے اندر جو نکھار آتا ہے وہ تبھی آتا ہے جب وہ اس کے اندر احساس ذمہ داری پیدا ہو جائے، حقوق و فرائض کو وہ سمجھ لے۔ بڑی خوبصورت بات میں آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں کہ امیر المومنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام احمد بن حنبل نے کتاب الزہد کے اندر اس بات کو رقم کیا کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ جب سے آپ خلیفہ بنے ہیں میں نے دیکھا ہے نہ آپ دن کو سوتے ہیں نہ رات کو سوتے ہیں۔ آپ نے ایک تاریخی جملہ کہا، وہ جملہ بس سننے والا ہے، بڑی توجہ سے سنیے گا۔ امیر المومنین جو 26 لاکھ مربع میل پر حاکم بنے، انہوں نے ایک تاریخی جملہ کہا، آپ نے فرمایا میں اس لیے نہیں سوتا، آپ نے فرمایا لَإِن نُمْتُ النَّهَارَ لَأُزَيِّئَنَّ الرَّعْيَةَ وَلَئِن نُمْتُ اللَّيْلَ لَأُزَيِّئَنَّ نَفْسِي، فرمایا اگر میں رات کو سو جاؤں گا تو رعایا ضائع ہو جائے گی، اور اگر میں دن کو سو جاؤں گا، فرمایا اگر میں دن کو سوتا ہوں تو رعایا ضائع ہو جائے گی، اور اگر میں رات کو سو جاؤں گا تو لَأُزَيِّئَنَّ نَفْسِي، میری اپنی ذات ضائع ہو جائے گی، اس لیے میں راتوں کو بھی گشت کرتا ہوں، اور جناب پھر اللہ کی بارگاہ میں سجدہ بھی کرتا ہوں۔ جب احساس ذمہ داری پیدا ہو جائے تو پھر معاشرے میں نکھار آ جاتا ہے۔ مفتی صاحب قبلہ، قرآن اور معاشرہ ہمارا موضوع ہے، اور معاشرتی نظام جو ہے اس پہ ذرا میں چاہتا ہوں ذرا قرآن و حدیث کی بسم روشنی اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ پہلے ہم متعدد بار یہ بات کر چکے ہیں کہ قرآن کریم کا جو موضوع ہے وہ انسان ہے، اور انسان میں بھی اس کا جو ہدایت کا پہلو ہے وہ بنیادی سبجیکٹ ہے۔ جتنی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری حضرت انسان اور اس کی ہدایت کے گرد گھومتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہیں، اور چونکہ معاشرہ افراد کے مجموعے کا نام ہے، فرد سے افراد، افراد سے معاشرہ جنم لیتا ہے۔ اب جب اس تفصیل کو ہم تھوڑا سا اپنے سامنے رکھتے ہوئے قرآن مجید فرقان حمید کو اس پہلو سے دیکھیں تو بنیادی طور پر کسی بھی معاشرے کے جو بنیادی پلرز ہیں وہ 3 نظام ہیں۔ ایک یعنی بنیادی جو ہیں، ایک اس کا نظام اعتقاد ہے، ایمانیات کا نظام ہے، ایک عبادات کا نظام ہے، اور ایک معاشرت کا نظام ہے۔ آگے اس کے سب سیکشنز کافی ہو سکتے ہیں۔ بنیادی طور پر قرآن مجید کی یہ جامعیت ہے، قرآن مجید کا یہ اعجاز ہے کہ وہ بیک وقت ایٹ اے ٹائم ان تمام قسم کے تمام نظام ہائے جو معاشرت ہیں، معیشت ہیں، ایمانیات کے ہیں، اعتقادیات کے ہیں، معاملات کے ہیں، بیک وقت تمام کو قرآن مجید پیرلل لے کے چلتا ہے، کسی ایک پہلو کو نظر انداز نہیں کرتا۔ کیا مطلب؟ بہت سارے دانشور، مفکرین اور بہت سارے تھنک ٹینکس نے اپنے اپنے علاقے میں، اپنے اپنے معاشرے میں آج بھی اپنے نظریات، اپنے افکار، اپنے اقوال، اپنے نظام انٹروڈیوس کروا کر اپنے اس خطے کو، اپنے اس علاقے کو، اس معاشرے کے لوگوں کو بہتر کرنے کے لیے محنت کی، تجاویز دیے، آئیڈیاز دیے، لیکن جتنا جامع ترین نظام اصلاح معاشرہ کا، جتنا مکمل ترین نظام اصلاح فرد کا اور اصلاح معاشرہ کا قرآن مجید ہمیں دیتا ہے، دنیا میں کوئی اور کتاب یا کوئی اور نظام ہمیں نہیں دے سکتا۔ اس کی خوبی ہے ٹھیک، جو ظاہر ہے کسی اور میں نہیں ہو سکتی۔
وہ خوبی ایک تو یہ ہے کہ اصلاح معاشرہ کے جتنے اصول ہیں وہ مبنی بر وحی ہیں. اللہ اکبر. کیا مطلب؟ اس خالق کے عطا کردہ ہیں، رب کائنات کے عطا کردہ ہیں جو انسان کو پیدا فرمانے والا ہے. سبحان اللہ. سب سے بڑی خوبصورتی اور امتیاز یہ ہے. دوسرا اس کا ایک اور خاص امتیاز یہ ہے کہ اس کی تشریح اور توضیح نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے عمل مبارک سے اتنی کلیئر کر دی ہے، اتنی واضح کر دی ہے کہ یہ دو چیزیں، ایک تو مبنی بر وحی ہونا جی. اور ایک نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا بطور آئیڈیل، بطور اسوہ، بطور نمونہ انسانیت کے سامنے ہونا، یہ بالکل اس کو اشکارا کر دیتا ہے کہ جب ہم اس کو سامنے رکھتے ہوئے کسی بھی فرد کی اصلاح کی بات کریں گے اور افراد کی اصلاح کی بات کریں گے، پھر اس کے نتیجے میں معاشرے کی اصلاح کی بات کریں گے، تو یہ ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. اور اس اگر فرق کو سمجھنا ہو، اس انقلاب، معاشرتی انقلاب کی حقیقت کا اگر صحیح معنوں میں ادراک کرنا ہو، تو پھر ہمیں قرآن کے نزول اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اعلان نبوت سے پہلے کا جو معاشرہ ہے، اور معاشرے سے مراد میں صرف عرب کا معاشرہ نہیں لے رہا، اس وقت روئے زمین پر بسنے والی جتنی تہذیبیں ہیں، وہ چین کی ہے، وہ روم کی ہے، وہ ہندوستان کی ہے، وہ ایران کی ہے، ان تمام معاشرتی تہذیبوں کا اگر ہم بنظر عمیق مطالعہ کریں، غور کریں، اور اس وقت موجود معاشرتی بحران یا معاشرتی اتار چڑھاؤ کو ہم اسٹڈی کریں، اور اس کے بعد پھر قرآن اور اسلام اور نبی پاک علیہ السلام کے ذریعے سے جو معاشرتی انقلاب عرب کی سرزمین پہ بپا ہوا، اور پھر حضور کے غلاموں صحابہ اعظام نے، اہل بیت اطہار نے اس معاشرتی نظام کے حسن کو پوری دنیا میں جیسے بکھیرا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کی مثال دنیا میں اور کہیں نہیں. بہت شکریہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. خواجہ صاحب، بنیادی جہات اگر ہم غور کریں اسلامی معاشرے کی، اور قرآن کریم جو ایک ہمیں اسلوب دیتا ہے، ایک ضابطہ دیتا ہے، اور ایک ہمیں روڈ میپ دیتا ہے معاشرتی زندگی کا، اگر اس کے بنیادی اصول ہم جاننا چاہیں تو کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ سرور صاحب. مفتی صاحب نے ماشاءاللہ خوبصورتی کے ساتھ بیان فرمایا ہے. حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس کائنات میں تشریف لائے تو ایک نظام بھی ساتھ لائے، اور وہ نظام ہے قرآن پاک اور حضور کی سیرت پاک. قرآن پاک میں جو آیات طیبات ہیں وہ بھی معاشرے کو بہتر سے بہتر بنانے میں مفید ثابت ہوئیں، اور حضور کی سیرت پاک بھی اسی طرح. اور یہ بھی خوبی ہے کہ قرآن شریف یا اسلام جو نظام، جو ضابطہ لے کر آئے ہیں، وہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، وہ پوری انسانیت کے لیے ہے. ٹھیک. وہ ہر ایک کے لیے رہنما ہے. تو حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تو توحید کا سبق دیا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو ایک مانو. لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا. اگر اللہ کے علاوہ کوئی اور الہ ہوتے تو فساد پیدا ہو جاتا. ایک تو یہ ہے کہ اس ذات کو واحد لا شریک مانو. ٹھیک. اور دوسرا یہ کہ عدل، انصاف، ٹھیک، یہ مہیا کرو. اس کے علاوہ حضور نے پردہ پوشی کو واہ واہ، پسند فرمایا. سبحان اللہ. سبحان. کسی کی غیبت نہ کرو، ٹھیک ٹھیک. کسی سے حسد نہ کرو، واہ واہ. کسی کے ساتھ کینہ نہ رکھو. ٹھیک. ایک صحابی نے عرض کی، حضور اگر کسی کی کوئی غیبت کرتا ہے اور وہ چیز اس میں موجود ہے تو پھر بھی وہ گناہ ہے. ٹھیک. حضور نے فرمایا یہی تو غیبت ہے، اللہ اکبر. اللہ اکبر. یہی تو غیبت ہے. اور اگر اس میں وہ چیز نہیں ہے اور پھر تم کہہ رہے ہو تو وہ تو تہمت ہو جاتی ہے. ٹھیک. اللہ اکبر. یعنی اس طرح باریک فرق حضور نے بیان کر کے معاشرے کی یوں اصلاح فرمائی. اور قرآن پاک قرآن مجید فرقان حمید میں ہے، وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ. واہ واہ. کہ تم میں سے ایک امت ایسی ہونی چاہیے جو خیر کی علامت ہو، اور وہ امر بالمعروف کریں اور نہی عن المنکر کہیں. صحیح. حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دیا ہوا نظام ہے وہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر پر اس کا دار و مدار ہے. اور اس کا معیار یہی ہے
کہ نہ کوئی کالے کو گورے پر، نہ گورے کو کالے پر، نہ عربی کو عجمی پر، نہ عجمی کو عربی پر کوئی فوقیت حاصل ہے۔ اگر فوقیت حاصل ہے تو وہ تقوی کے اعتبار سے حاصل ہے کہ جو زیادہ متقی ہے، وہ زیادہ پرہیزگار ہے، وہ زیادہ بہتر انسان ہے۔ واہ واہ، بالکل ٹھیک مفتی صاحب، ابھی آپ بھی ذکر فرما رہے تھے، اور اس گفتگو کی روشنی میں جو سب سے بہتر حسن معاشرت کا ایک نمونہ ہمارے سامنے آتا ہے، وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معاشرہ تخلیق کیا اور آپ کی سرپرستی میں وہ معاشرہ پروان چڑھا، اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے اس معاشرے کو خوبصورت بنانے میں، اور وہ صدیوں سے جو رائج ان کی عادات و خصائل تھیں، جو ان کے کردار و عمل میں جو چیزیں تھیں، وہ بتدریج بدلتی چلی گئیں، اور ایک خوبصورت معاشرہ، حضور نے بھی فرمایا کہ سب سے بہتر زمانہ جو ہے وہ میرا ہے۔ اگر اس زمانے کی خوبصورتیوں کو اور اس حسن معاشرت کو ہم سامنے رکھیں تو وہ کون سی بنیادی چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں کہ جن کو ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے؟ سرور بھائی، جیسے میں نے اپنی پہلی گفتگو میں گزارش کی تھی کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بیک وقت اصلاح معاشرہ کے جتنے پہلو تھے نا، جی حضور نے ان تمام کو بیک وقت ٹھیک، درستگی کی طرف لے کر گئے، بالکل ٹھیک، اور البتہ اس میں تدریج اور سٹیپ بائی سٹیپ حضور علیہ السلام۔ آپ غور کریں، 13 سالہ مکی زندگی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مکے میں گزری ہے، 125 لوگ مکہ معظمہ سے، جسٹ 125، 13 سال، اور انصار کو ملا لیں تو 313۔ غزوہ بدر کے موقع پر جو جماعت تیار ہوئی ہے، کیا مطلب؟ آپ ذرا اس کے اوپر غور کریں کہ یہ کام کٹھن کتنا ہے، ٹھیک، یہ کام مشکل کتنا ہے۔ افراد کی تربیت، معاشرے کی تہذیب جو ہے معاشرے کی بہت تہذیب، مشکل عمل ہے، یعنی کتنا مشکل عمل ہے، اس کا اندازہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذاتی جو شخصیت مبارکہ ہے اس کے خصائص کو سامنے رکھیں، وحی کو سامنے رکھیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن کردار کو سامنے رکھیں، نبی پاک علیہ السلام کے حسن اخلاق کو سامنے رکھیں، اور کتنا صبر آزما ہے، اور یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جن لوگوں سے واسطہ ہے اور جو آپ کے دامن کرم سے غلامی کے رشتے میں وابستہ ہو رہے ہیں، معاشرے کا ان کے ساتھ کیا رویہ ہے، ان کے ساتھ کیا سلوک ہے، کہ اتنا مطلب ظلم ستم جور سہنے کے باوجود بھی نہیں ملتا کہ جس نے محمد الرسول اللہ کہہ دیا ہے اللہ اکبر، اس کے ساتھ جو مرضی ظلم ہو گیا ہے۔ آخر وہ کون سی چاشنی تھی، وہ کون سا نشہ تھا، وہ کون سی طاقت تھی، وہ کون سی قوت تھی کہ جس نے ایک دفعہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہہ گیا، دنیا کی کوئی طاقت، کوئی لالچ، کوئی دباؤ، کوئی پریشر، کوئی چیز اسے اس دعوت حق کے قبول کرنے سے منحرف نہیں کر سکی ہے۔ وہ کیا ہے؟ اس میں خاص پہلو وہ یہ ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بطور داعی، سبحان اللہ، بطور مصلح، اصلاح معاشرہ کے ایک لیڈر اور قائد ہونے کی حیثیت سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے لیے جو ویلیوز ہمیں عطا کی ہیں امت کے تمام داعیان کے لیے، اس کی مثال دنیا میں نہیں مل سکتی۔ اور وہ کیا ہے؟ سب سے پہلی بات، میں ایک حدیث پاک اس میں حضور کے اس حسن معاشرت کی تخلیق اور ترویج میں عرض کرتا ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سفر پہ تشریف لے جا رہے ہیں تو پڑاؤ کا حکم ملا، تو صحابہ اعظام نے آپس میں کام بانٹ لیے۔ اللہ اکبر، ایک نے کہا میں خیمہ لگاؤں گا، دوسرے نے کہا کہ میں بکری ذبح کر دیتا ہوں، ایک نے کہا میں اس کی کھال اتار دیتا ہوں، دوسرے نے کہا میں اس کا گوشت بنا دیتا ہوں۔ ہر ایک نے اپنا اپنا کام بانٹ لیا، اپنے اپنے کام میں لگ گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد دیکھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ میں موجود نہیں ہے، تشویش بڑھی۔ جب دیکھا تو دور سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لکڑیوں کا، خشک لکڑیوں کا گٹھا اپنے سر پہ اٹھائے تشریف لا رہے ہیں۔ اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں صحابہ کی محبت، سبحان اللہ، حضور علیہ السلام کی خدمت کا جذبہ، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شان، مرتبہ، مقام، اور یہ کام۔ اب جب تشریف لے آئے تو صحابہ اعظام نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم کافی نہیں تھے آپ کی خدمت کے لیے؟ وہ جو جواب ہے نا، وہ دنیا کے تمام قائدین کے لیے، لیڈرز کے لیے، علماء کے لیے، پیران اعظام کے لیے، ہر ایک کے لیے کہ جو لیڈنگ رول ہے جس کا بھی، اس کے لیے اس میں موجود ہے۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا تم نے سب اپنے اپنے کام بانٹ لیے، میں نے سوچا میں بھی۔ یہ ہے وہ حسن معاشرت، ٹھیک، واہ واہ واہ، یہ ہے ان کے یعنی اس سے بڑھ کر اور بات کیا ہوگی؟ صحابہ اعظام عرض کرتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اگر ہمارے درمیان تشریف فرما ہوتے تو اجنبی آ کر حضور کے حسن و جمال سے تو اندازہ لگا ہی لیتا تھا، حضور کے داؤں سے اندازہ لگا لیتا تھا، امتیاز نہیں تھا۔ یہ تھی وہ ایک پہلو ہے
اس دعوت و تبلیغ کے حسن میں جو نبی پاک علیہ السلام، اور جو صحابی کا لفظ ہے اگر ہم اس پہ غور کریں تو صاحب تو ساتھی کو کہتے ہیں، یار غیر نبی نبی کا کیسے ساتھی ہو سکتا ہے؟ اگر آپ غور کریں غیر نبی، حضور نے یہ الفت، یہ محبت، یہ مروت، یہ پیار، یہ قربت اس انداز کے ساتھ ان کے اندر اپنی ذاتی خصائص کی وجہ سے انڈیل دی کہ پھر جو محمدی ہوا وہ پھر قیامت تک محمدی ہی رہا میں ہے۔ کہتا ہوں مفتی صاحب کمال گفتگو آپ نے فرمائی ہے، اور جب بندہ محمدی ہوتا ہے حضور نے ایسی تربیت کی ان لوگوں کی کہ ناظرین کے وہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب سرکار کی غلامی میں نہیں آتے تو 5 اونٹ نہیں چرا سکتے تھے، لیکن حضور نے ایسی تربیت کی، پھر 26 لاکھ مربع میل کو امت مسلمہ کو ایک صراط مستقیم کے لائن پہ کھڑا کر دیا۔ مطلب انشاءاللہ بہت خوبصورت گفتگو چل رہی ہے، اور ہم اپنے مہمان کا تعارف بھی کروا دیں، پھر انشاءاللہ وقفے کے بعد ان سے ہم کلام بھی سنیں گے۔ فالیہ کی سرزمین سے مرحبا یا مصطفیٰ جو ہمارا پروگرام چلتا ہے، گلی گلی نگر نگر جا کے ہم خوبصورت آوازوں کو تلاش کرتے ہیں، انہی آوازوں میں سے ایک آواز محترم ناصر الطاف سہروردی صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے، میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ قلب و روح کو ذکر مصطفیٰ سے معطر رکھیں، ملاقات کرتے ہیں ایک وقفے کے بعد۔ جی ناظرین مکرم، آپ کا خیر مقدم ہے، نعمت افطار میں آپ شامل ہیں، اور بہت خوبصورت موضوع ہے قرآن اور معاشرہ، اور معاشرے میں کیسے نکھار لایا جا سکتا ہے۔ اور خواجہ صاحب نے ایک بڑی پیاری بات کی تھی کہ حسن معاشرت کے لیے عدل کا نظام بھی ہونا چاہیے، اور جب عدل کی بات آئی نا تو تاریخ انسانیت پر وہ واقعہ سب سے اوپر نظر آتا ہے، بنو مخزوم کی وہ عورت جس نے چوری کی تھی، دربار مصطفیٰ میں پیش کیا گیا تو ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا گیا، تو سرکار دو عالم نے فرمایا، جب لوگوں نے سفارش کی تو کریم آقا نے فرمایا تھا تم سے پہلے لوگ اس لیے تباہ ہوئے کہ جب کوئی اعلیٰ ذات کا بندہ آتا تو اس کے لیے اور قانون ہوتا تھا، اور نچلی ذات کا آتا تو کوئی اور قانون ہوتا تھا۔ تو اس پہ بھی انشاءاللہ بات کریں گے۔ ہم نعت کی جانب بڑھتے ہیں، اور ہمارے ساتھ فالیہ کی سرزمین سے ماشاءاللہ جناب محترم ناصر الطاف سہروردی صاحب جلوہ فرما ہے۔ ناصر بھی کون سا کلام سنا رہے ہیں، کس کا سنا رہے ہیں جی؟ میں خواجہ صاحب کی اجازت سے خواجہ صاحب کا ہی لکھا ہوا اچھا ماشاءاللہ خواجہ صاحب کا کلام بڑا پیش کریں۔ معروف کلام، اس کے میں چند اشعار پڑھنے کی سعادت حاصل کروں گا بسم اللہ۔ حضور آپ کی اجازت سے۔ کوئی ہم پایا نہ تیرا کونین میں ہے، کوئی ہم پایا نہ ثانی تیرا کونین میں ہے، تجھ سا بے سایہ نظر آیا نہ دارین میں ہے، عین ملتا ہے جو رب سے تو عرب بنتا ہے، عین ملتا ہے جو رب سے تو عرب بنتا ہے، ایک حقیقت ہے جو پوشیدہ اسی عین
ایک حقیقت ہے جو پوشیدہ اسی عین میں ہے. اور بڑا خوبصورت شعر ہے کہ عرش اعلیٰ کبھی اعزاز بڑھا ہے ان سے. عرش اعلیٰ کبھی اعزاز بڑھا ہے ان سے. اور سلسلہ فیض کا ایسا تیری نالین میں ہے. اور گور میں آ کے چلے جائیں گے کچھ پوچھے بغیر. گور میں آ کے چلے جائیں گے کچھ پوچھے بغیر. پاسداری تیری نسبت کی نکیرین میں ہے. اور مقطع عرض ہے جی جی بسم اللہ. کہ جس کے انوار سے ہے قطب زمانہ روشن. اور جس کے انوار سے ہے قطب زمانہ روشن ہے وہی نور جو سبتین کریمین میں ہے وہی نور جو سبتین کریمین میں ہے. تجھ سب سایہ نظر آیا نادارین میں. سبحان واہ اللہ واہ واہ. سبحان اللہ سلامت سبحان رہیے، اللہ ماشاء سبحان اللہ. اللہ ماشاء اللہ. خوبصورت کلام اور ماشاء کیا اللہ کہنے خواجہ صاحب کے کیا کہنے ماشاء اللہ. اور کیا کمال نبھایا آپ نے ماشاء اللہ. آج کا جو موضوع ہے خواجہ صاحب اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم میں دو طرح کی معاشرتوں کا ذکر کیا گیا ہے. اور وہ معاشرے جنہوں نے خرابیاں پیدا کی، انسانوں کے اخلاق کو بگاڑا، ان کو بطور عبرت قرآن جو ہے وہ ہمیں دکھاتا ہے. اور کچھ ایسے معاشرے، کچھ ایسے افراد ان کو بطور مثال بھی پیش کرتا ہے. اور ان دونوں کے امتزاج سے ایک معاشرہ ایسا تشکیل دینا چاہتا ہے کہ یہ کام نہیں کرنے ہیں، یہ کرنے ہیں. کچھ عطا فرمائیے اس پہ کہ ہم کیسے ان دونوں چیزوں کو بیلنس دیکھیں. جی سرور صاحب، اسلامی معاشرہ جو ہے وہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے گرد گھومتا ہے. ٹھیک. واہ واہ. وہ حضور کے اظہار نبوت سے پہلے ہو یا اظہار نبوت کے بعد ہو. جی. آپ اندازہ فرمائیں کہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات طیبہ 63 سال ہے. 63 سال میں سے 40 سال اظہار نبوت ہی نہیں فرمایا. ٹھیک. اللہ 63 میں سے 40 نکال لیں، باقی 23 سال بچتے ہیں. حضور کے 23 سال کا یہ کارنامہ ہے کہ آج پورے روئے زمین پر جو خدا کو سجدہ کر رہا ہے وہ اس حضور کے 23 سال کا کارنامہ ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایسی مثال پیش کر دی 23 سال میں واہ واہ کہ واہ. جس کی کوئی مثال کہیں کائنات میں نہیں ملتی. ٹھیک. اس طرح کا معاشرہ پیش کیا. اور
اپنے غلاموں میں، اپنے کلمہ گو لوگوں میں، وہ رعایا ہوں یا وہ بادشاہ وقت ہوں، ان کے اندر ایسی ایسی مثالیں ہمیں مل سکتی ہیں. یعنی حضور کے جو بعثت سے پہلے کا جو دور ہے، اظہار نبوت سے پہلے کا جو دور ہے، اس پہ بھی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے چیلنج فرمایا سارے قریش کو واہ کہ واہ، تم نے 40 سال میں تم میں رہا ہوں، اللہ مجھے تم اکبر، نے کیسا پایا ہے. واہ واہ واہ، تو کسی نے انگلی نہیں رکھی کسی حضور کی صورت ذات پاک پہ 40 سال کے دور میں کہیں کوئی ایسی چیز ہو جس پہ کوئی اعتراض کر سکے یا اس پہ کوئی حرف آ سکے. ایسی چیز کوئی نہیں تھی. یہ تھا سرکار کا پہلا 40 سال کا دور. اور جو بعد کا 23 سال کا دور تھا، اس میں بھی دور یوں تھا کہ کہتے ہیں کہ جب صحابہ کرام حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تھے تو کانا علی رؤوسہم الطیور، اللہ گویا کہ ان کے سروں پر پرندے بیٹھے سبحان ہوئے اللہ، ہیں، سبحان یوں حرکت نہیں کرتے تھے، ساکت و جامد رہتے تھے سرکار کی بارگاہ میں. یہ حضور کی سیرت پاک کا ایک انداز تھا. اور حضور کے غلاموں نے کس طرح حضرت سلطان محمود غزنوی جو بادشاہ وقت تھا، اب ان تک اثرات کس طرح پہنچے ہیں کہ وہ رات کے وقت گلی محلے میں پھر رہے ہیں اندھیری رات میں. اندھیرا ہے، گھپ اندھیرا ہے، کوئی کسی کو کچھ سجھائی نہیں دیتا. آگے سے 3 چور مل جاتے ہیں. ٹھیک. سلطان محمود غزنوی بادشاہ وقت ہے، وہ کہتا ہے تم کون ہو؟ وہ کہتے ہیں ہم چور ہیں. تو چوروں نے پوچھا بادشاہ سے، عارف رومی نے یہ واقعہ لکھا ہے، چوروں نے پوچھا بادشاہ سے تم کون ہو؟ تو بادشاہ نے چوروں سے کہہ دیا میں بھی تمہاری مثل چور ہوں. اللہ تو چوروں نے یقین کر لیا. ٹھیک. اب دیکھیں بادشاہ وقت ہے اور وہ گلی محلے میں پھر رہا ہے، کوئی بیمار نہ ہو، کسی کو کوئی چوری نہ ہو رہی ہو، کسی کو کوئی ڈاکہ نہ پڑ رہا ہو، اس کی چیز کی حفاظت کے لیے. تو پھر اس نے کہا کہ پھر تم بھی چور ہو، میں بھی چور ہوں، چوری اکٹھے کیوں نہ کریں. ٹھیک ہے. طے یہ ہوا کہ آج بادشاہ کی چوری کرتے ہیں. اچھا. بادشاہ سلامت خود ساتھ ہیں، چور کی شکل میں وہ پھر رہے ہیں. جا کے جب وہ کرتے بادشاہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہم چوری کرتے ہیں تو ہمارے اندر کوئی کمال ہے، آپ کے اندر کوئی کمال ہے؟ سلطان محمود غزنوی نے کہا تمہارے اندر کیا کمال ہے؟ ایک نے کہا میرے اندر یہ کمال ہے کہ میں باہر کھڑے ہو کر بتا سکتا ہوں خزانہ کس جگہ رکھا ہوا ہے. دوسرے نے کہا میں یہ بتا سکتا ہوں کتا جو بھونک رہا ہے کیا کہہ رہا ہے. تیسرے نے کہا میں جس کو رات کو اندھیرے میں دیکھوں صبح اس کو پہچان لیتا ہوں. اللہ اکبر. تو بادشاہ سے انہوں نے پوچھا کہ آپ بتائیں آپ کے اندر کیا کمال ہے؟ اس نے کہا میرے اندر بھی ایک کمال ہے، جب تم پکڑے جاؤ گے نا میں داڑھی ہلاؤں گا تم رہا ہو جاؤ گے. اللہ. چوروں نے پھر بھی چوری سمجھا. ٹھیک. اچھا اب جب وہ محل کے قریب گئے تو انہوں نے کہا بتاؤ کہاں خزانہ ہے. تو جہاں خزانہ تھا اس نے صحیح نشان بتایا. جب وہ نقب لگانے لگے تو کتا بھونکتا ہے. تو وہ کہتے ہیں جی بتاؤ کتا کیا کہہ رہا ہے؟ اس نے کہا کتا کہہ رہا ہے جس کی چوری کر رہے ہو وہ بھی تم میں شامل ہے. اللہ. تو وہ بڑے حیران ہوئے یہ کیسے ہو سکتا ہے، نہیں یہ بات غلط ہے. بہرحال سامان اٹھایا اور روانہ ہونے لگے تو سلطان محمود غزنوی نے کہا بھی میں نے بھی تمہارے ساتھ شامل تھا، میرا حصہ. انہوں نے کہا حصہ صبح بانٹیں گے دن میں. انہوں نے کہا اتا پتہ بتاؤ. جب انہوں نے اپنا پتہ بتایا صبح سلطان محمود غزنوی نے سپاہیوں کو بھیجا اور تینوں کو بلوا لیا. پوچھا رات کو چوری کی تھی؟ انہوں نے کہا ہاں کی تھی. اس نے کہا تم کتنے لوگ تھے؟ اس نے کہا ہم 4 لوگ تھے. اس نے کہا تمہارا چوتھا کہاں ہے؟ تو ایک آدمی جو رہتا تھا نا اس نے کہا میں بتاؤں کہ وہ چوتھا کہاں ہے؟ اس نے کہا اگر جان کی امان ہو تو. اس نے کہا وہ یار کلوکڑی رات والا اجویس وٹا کے وطا. انہوں نے کہا ہم نے تو اپنا کمال دکھا دیا ہے، اب آپ اپنا کمال دکھائیں. تو سلطان محمود غزنوی نے داڑھی ہلائی اور وہ رہا ہو گئے. یہ نظام تھا، یہ سرکار کی تربیت تھی کہ بادشاہ وقت جو ہے وہ رات کو گلیوں میں پھر کر لوگوں کی حفاظت کر رہے ہیں. واہ واہ خواجہ صاحب کمال گفتگو. مفتی صاحب ابھی ہم جو ذکر کر رہے تھے اس معاشروں کا، ان معاشروں کا جس کا قرآن ذکر کرتا ہے کہ ان کو عبرت کے طور پر پیش کیا، اور ان معاشروں کا بھی جن کو مثال کے طور پر پیش کیا، آپ بھی اس پہ کچھ روشنی ڈالیے. قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے مختلف اقوام کا ذکر فرمایا ہے، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی امتوں کا ذکر کیا. جی. اور قرآن مجید کا اسلوب متعدد مقامات پر، خاص طور پر سورۃ الشعراء میں
اللہ تعالیٰ نے کیٹیگوریکلی مختلف اقوام کا ذکر کیا کہ ہم نے کون سے پیغمبر کو کس قوم کی طرف بھیجا، ان کی دعوت و تبلیغ کا طریقہ کار اور انداز کیا تھا، اور اس کے بعد پھر پن پوائنٹ پر ہر قوم میں موجود جو برائیاں خرابیاں تھیں، اخلاقی معاشرتی برائیاں، ہم ان خرابیوں کو اگر ہم گننا چاہیں تو وہ کسی قوم میں عقیدے کی خرابی تھی، ٹھیک، کسی قوم میں اخلاقیات کا انحطاط تھا، کسی قوم میں معاملات ناپ تول میں کمی وغیرہ ذالک مختلف طرح کی خرابیاں تھیں، اور انبیاء علیہ السلام نے دیگر تمام چیزوں کی اصلاح کے ساتھ ساتھ خاص طور پر ان کی اس خرابی کو درست کرنے پر فوکس کر دیا بالکل، اور پھر قرآن وہیں پہ فیصلہ کر دیتا ہے کہ جنہوں نے اپنی اس خرابی کو دور کر لیا، ٹھیک، اپنے آپ کو درست کر لیا، اس برائی کو چھوڑ دیا اور اس اللہ کے پیغمبر کے دامن کرم میں آ گئے، ان کے ساتھیوں میں آ گئے، تو انجام کار کیا ہوا کہ جو ان برائیوں کو چھوڑنے والے نہ تھے وہ سرکشی کی اس انتہا کو پہنچے کہ وہ اس نبی کے یا ان نبی کے ماننے والوں کی جانوں کے درپے ہوئے، تکلیف اور آزار کے درپے ہوئے، اور جس کے نتیجے میں اس نبی نے اللہ کی بارگاہ میں دعائے نقصان کی، دعائے ضرر کی، اور اللہ نے ان کا انجام بھی وہاں ہی بتا کر ان کو سارا بتا دیا۔ اس میں ایک بڑی لطیف بات پیر صاحب نے جیسے بیان فرمایا، بڑی برکت والی، کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری اقوام کے احوال ہمیں بیان کیے ہیں، ان کے معاشرتی بگاڑ، اس کے اسباب اور اس کے انجام کو اللہ رب العزت نے ہمارے لیے پہلے بیان کر دیا ہے۔ کس وجہ سے؟ اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ قانون قدرت کو سمجھا جائے کہ اگر پہلی اقوام ان خرابیوں کی وجہ سے تباہ و برباد ہو سکتی ہیں تو اے امت مصطفیٰ، اے غلامان مصطفیٰ، اے آخری امت، اے خیر امم، ان برائیوں سے تم نے بھی بچ کے رہنا ہے، ورنہ پھر عذاب کے لیے تیار ہے۔ بالکل ٹھیک، اور اس عذاب میں پہلی قوم میں تو غرق ہو گئی، کسی کی صورتیں مسخ ہوئیں، کسی پر آسمان سے پتھر برسائے گئے، کسی پر کڑک اور کسی پر بجلی، مختلف عذاب اتارے۔ آج ہم اگر ان ساری خرابیوں کے باوجود اس قسم کے عذاب سے محفوظ ہیں تو یہ بھی صدقہ ہے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ سبحان اللہ، بڑی خوبصورت بات مفتی صاحب نے کی ہے، اور بریک کا وقت ہو گیا ہے، ابھی بریک سے واپس آتے ہیں تو ہم اپنے معاشرے میں جو موجود اچھائیاں ہیں یا اخلاقی برائیاں ہیں یا معاملات میں ہمارے جو مسائل ہیں اور جس کی وجہ سے ہمارا معاشرہ مسائل کا شکار ہے، وہ کون کون سی ہیں، ان کو کیسے درست کیا جا سکتا ہے سیرت رسول کی روشنی میں اور قرآن کریم کے احکام کی روشنی میں، اس پہ ہم بات کرتے ہیں، لیکن ایک مختصر سے وقفے کے بعد۔ جی ناظرین، آپ کا خیر مقدم ہے، نعمت افطار میں آپ شامل ہیں، اور معاشرہ اور قرآن آج ہمارا بڑا اہم موضوع ہے، اور قبلہ مفتی صاحب نے کیا خوبصورت گفتگو فرمائی، اور قبلہ خواجہ صاحب نے کہ سرکار دو عالم کی پھر صحبت میں جب لوگ آئے تو کس طرح سب سے بڑی برائی جو تھی، سب سے بڑی جو برائی تھی وہ تو شرک تھا، اور جناب اس شرک سے نکال کے انہیں اللہ کی بندگی کا نور عطا فرمایا، پھر ایسی تربیت کی کہ وہ جو شقی القلب لوگ تھے، بالکل جناب دل پتھر تھے، بچیوں کو زندہ درگور کر رہے تھے، پھر وہ جناب ایڑیاں زمین پہ نہیں رکھتے تھے، پنجوں کے بل چلتے تھے، تو کہتے تھے کہیں حشرات الارض ہمارے پاؤں کے نیچے نہ آ جائے، ایسی پھر تربیت کی۔ کلام کی جانب بڑھتے ہیں جناب، کیا ناصر بھائی کیا سنا رہے ہیں جناب؟ میں خالد نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ بسم اللہ جی، عطا ہو بڑا جی، معروف عطا ہو، کلام، اس کے چند اشعار۔ عطا ہو۔ اپنی نسبت سے میں کچھ نہیں ہوں، اس کرم کی بدولت بڑا ہوں، اپنی نسبت سے میں کچھ نہیں ہوں، اس کرم کی بدولت بڑا ہوں، ان کے ٹکڑوں سے اعزاز پا کر تاجداروں
की सफ में खड़ा हूँ। अपनी निस्बत से मैं कुछ नहीं हूँ, उस करम की बदौलत बड़ा हूँ। देखने वालों मुझको ना देखो, देखना है अगर तो ये देखो। देखने वालों मुझको ना देखो, देखना है अगर तो ये देखो। देखना है अगर तो ये देखो, किसके दामन से वाबस्ता हूँ मैं। कौन वाली है किसका गदा हूँ, किसके दामन से वाबस्ता हूँ मैं। कौन वाली है किसका गदा हूँ। और शाफ़े मुज़निबा के करम ने लाज रख ली मेरे खोटेपन की। शाफ़े मुज़निबा के करम ने लाज रख ली मेरे खोटेपन की। लाज रख ली मेरे खोटेपन की। निस्बतों का है फैज़ान खालिद, खोटा होते हुए भी खरा हूँ। निस्बतों का है फैज़ान खालिद, खोटा होते हुए भी खरा हूँ। और उनके टुकड़ों से राज पाकर ताजदारों की सफ में खड़ा हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। खाय साहब, मौजूदा अहद में हम जो सूरत हाल देखते हैं, फ़र्द जो है वो पूरे मुआशरे की ज़िम्मेदारी है और उसी से मुआशरा जो है वो पूरा तख्लीक पाता है। इनफरादी ज़िम्मेदारी कितनी अहम है इज्तिमाई ज़िम्मेदारियों तक पहुँचने से पहले, उस पर कुछ थोड़ी सी रोशनी। जो हुज़ूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लुकुम राई व कुल्लुकुम मसूलुन अन रइयती। जी। हर एक पे ज़िम्मेदारी आयद होती है, एक एक फ़र्द पे ज़िम्मेदारी आयद होती है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जो हमें ज़ाब्ता हयात दिया है, उसकी पासदारी हर एक को करना बहुत ज़रूरी है, तब जाके मुआशरा मिन हैसुल कौम तश्कील पा सकता है। और ये हुज़ूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करम नवाजियाँ हैं इस उम्मत मुस्लिमा पर। मैं दूसरे पहलू पे भी आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये तो दुरुस्त है जो आप फरमा रहे हैं, क़िबला मुफ्ती साहब ने भी जो फरमाया कि मुआशरा इस तरह तश्कील पाता है कि बहुत कुछ करना पड़ता है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो हुजूर के करम की वजह से हमें अता हुई है। ठीक, सुभान अल्लाह। मसलन पहली उम्मतों में ये था कि अगर जिस्म पर कोई पलीदी लग जाए तो उतना हिस्सा काटना पड़ता था। अल्लाह अकबर। वाह। पहली उम्मतों में ये भी था कि अगर रात को तुमने कोई गुनाह किया, सुबह माथे पे लिखा हुआ होता था। पहली उम्मतों में ये भी था कि तुम्हारी नमाज मस्जिद के बगैर नहीं हो सकती थी। सरकार के सदक़े में ये हुए कि हम कपड़ा धो लें पाक हो गया, हाथ को जिस्म को धो लें पाक हो गया, और जितने भी हम गुनाह कर लें
पेशानी पे नहीं लिखा जाता, आज जो ऐब किसी पर नहीं खुलने देते, क्या बात। कब वो चाहेंगे मेरी हश्र में क्या रुसवाई बात। हो। बेशक और इसी तरह हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तमाम रूए ज़मीन को मस्जिद बना दिया गया, जहाँ चाहो तुम नमाज पढ़ सकते हो। बिल्कुल ठीक। ये चीज़ें भी हमें इन चीज़ों पे भी हमें गौर करना चाहिए कि कुछ जिम्मेदारियाँ तो अफराद पे हैं, कुछ मिन हैसुल मजमू हैं, और ये हिस्सा जो है ये काफ़ी भारी हिस्सा है जो सरकार के करम से हमें अता हुआ है। बतौर इंसान सरकार इस कायनात में जो तशरीफ़ लाए हैं वो 40 साल बतौर इंसान अपने आप को पेश किया, ठीक। सॉरी, और हमारे सामने ये मिसाल रखी है कि हम हुजूर की सीरत को यूँ अपनाएं कि कोई तुम्हारे ऊपर कोई उंगली न उठा सके। ठीक। मुफ्ती साहब, बहुत अहम सवाल आपकी खिदमत में मैं रखना चाहता हूँ कि हम ये कहते हैं कि चूँकि पूरे माशरे के हालात ऐसे हैं, कोई इशारे पे अगर नहीं रुक रहा तो मुझे भी नहीं रुकना चाहिए, फ़लाँ बंदा जो है वो झूठ बोल रहा है तो मुझे भी बोलने में कोई आर नहीं होनी चाहिए, फ़लाँ किसी का नुकसान कर रहा है, बहैसियत मजमूई हम इनफरादी ज़िम्मेदारियों को, इज्तिमाई माहौल के असरात को के ज़ेर असर हम चाहते हैं कि उसको उस तरह से कबूल कर लिया जाए और उससे हम फरूकश हो जाते हैं अपनी ज़ाती ज़िम्मेदारियों से। क्या इस तरह से मुआशरा जो है वो आगे बढ़ सकता है और हुस्न मुआशरत का वो खूबी जो है वो सामने आ सकती है कि अगर हम दूसरों की तरफ देखते हुए ख़ुद भी उसी रंग में रंगे जाएँ? नहीं, कतई तौर पर जी ये उसलूब ये ना कामयाबी की दलील है, और बल्कि ये तो अगर इस सूरत हाल को अगर हम सामने रखते हुए जिसका थोड़ा सा मौजूदा हालात के तनाजुर में ऐसे जो ही आपने एक उसका एक ओवरव्यू पेश किया है, तो ये तो माशरती इन्हितात और माशरती बिगाड़ की इंतहा को छूने वाला मामला। ठीक, बिल्कुल सही। यानी हमें किसी खुशफहमी में नहीं रहना चाहिए, बल्कि इस हकीकत का इदराक कर लेना चाहिए कि मिन हैसुल कौम, एक पाकिस्तानी कौम की हैसियत से अच्छाइयाँ बहुत मौजूद हैं इनफरादी तौर पर, लेकिन ज़ाहिर है हमारा फोकस उन पर नहीं है। ठीक, हमारा फोकस उन पर नहीं है या वो बहुत कम है, और ये जो माहौल बन गया है जिसकी तरफ आपने निशानदेही की है, ये माशरती बिगाड़ और माशरती इन्हितात की इंतहा को छूने वाला है। है। बिल्कुल ठीक, सही और फरमाया। इसके बाद तो फिर एक बड़ी तबाही है। ठीक, अगर उसको रोका नहीं जाता, अगर उसकी इस्लाह नहीं की जाती है, अगर उसको बेहतर नहीं किया जाता है, तो इसके बाद तो फिर तबाही है। हम मुआशरती स्ट्रक्चर को अगर देखें जी तो हाँ, हम उस तबाही हम के उस दाने तबाही पे के खड़े दाने हुए पर हैं, खड़े बिल्कुल हुए खड़े हैं। हमें किसी खुशफहमी में नहीं रहना चाहिए। ठीक। बात असल में सरवर साहब ये है कि सबसे पहले तो ये थोड़ा समझना ज़रूरी है कि इनफरादी तौर पर इस्लाह मुआशरा के जो बुनियादी अनासर हैं जी, वो किस तरीके से जुड़े हुए हैं। ठीक। देखिए, मुआशरे का हर फ़र्द जो भी मौजूद है उसके ऊपर मल्टी डायमेंशन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। सही। एक शख्स को अगर आप ले लें, वो बेटे की हैसियत से उसका एक रिलेशन अपने माँ बाप के साथ है, अगर वो शादीशुदा है तो एक उसका रिलेशन और एक उसका जो हुस्न मुआशरत का निज़ाम है वो अपने अहल खाना बीवी के साथ है, बतौर बाप के अपने बच्चों के साथ है, बतौर रिश्तेदार के अपनी फैमिली के साथ है, एक महल्लेदार के फ़र्द के अपने महल्लेदारों के साथ है, एक मुल्क का शहरी होने की वजह से एक उस नाते से उसके ऊपर कुछ हैं, उसके साथ साथ वो जिस शोबे से मुंसलिक है जी, जिस काम से मुंसलिक है उससे जो रिलेटेड जितने मामलात हैं, तो बात असल में ये है कि हमें हुस्न मुआशरत के उस माहौल को बेहतर करने के लिए हमारी ज़िंदगी से जुड़े हुए जितने पोर्शंस हैं, ठीक, बिल्कुल ठीक, और उन पोर्शंस में हमारा जितना जितना रोल है, सही, हमारा उसमें जितना जितना किरदार है, हमें उस पूरे को रिव्यू करना है। एक लड़की है, वो एक हैसियत में वो बेटी भी है, वो माँ भी है, वो बहन भी है, वो बीवी भी है, वो रिश्तेदारों में भी है, वो किसी काम पर भी है, वो उसको एक मजमूई तौर पर उसको देखना है। ठीक सर, ये जो आपने अफराद के रवाबत बयान की है ना, बड़ी अहम बात है ये कि ये जो मुआशरे में बेरारवी नज़र आती है, बदकारी है, फहाशी है, उसमें कि निकाह भी बड़ी अहम हैसियत रखती है। फ़न की हुमा ताबलक मिनन निसाई मसना व सुलासा व रुबा, तो इस हवाले से कि इस बेरारवी से बचने के लिए निकाह करना चाहिए, तो इस हवाले से भी कुछ आप देखिए जी, मैं इस पर ये एक उसका एक पोर्शन है, ठीक, इस्लाह मुआशरा और मुआशरे के बिगाड़ का ये एक पहलू है, और उसके लिए नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हमें पूरा एक निज़ाम दे दिया है, अपने अमल से भी दिया है, सहाबा-ए-इज़ाम ने भी दिया है, और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने भी दिया है। और इसमें ये बात जो आपने आयत कोट की है ना जनाब, उसकी तरफ ताअद्दुद अज़वाज की तरफ बढ़ने से पहले ठीक उसकी जिम्मेदारियों का इदराक होना ज़रूरी है।
ठीक, बिल्कुल तो वो ठीक। जिम्मेदारियां कितनी आयद होंगी, क्या वो उनको एक हुस्ने निभा मुआशरत सकता है, में ठीक। उनको कमा हक़्क़ुहू निभा सकता है, उन ठीक। जिम्मेदारियों को निभा सकता है, और वो किस हद तक उसके निभाने में संजीदा है। ठीक है। ये इसकी कामयाबी का इन्हिसार बुनियादी तौर पर इस पे आके ठहरता है। ठीक। और ज़ाहिर है उन्हीं हुदूद व क़ुयूद के साथ अगर उन आयात के पस मंज़र को देखें तो ये एक अलग पहलू है। और उसके साथ साथ उसको आसान करना, जी, कि माशरे में उस निकाह को आसान कर देना, और उसमें मौजूद जो रस्म व रिवाज की बहुत बड़ी बड़ी दीवारें हैं उनको ख़त्म करते हुए उसको आसानी की तरफ लेके जाना, तो ये एक यानी एक उसका हुस्न मुआशरत का अलग पहलू है। मैंने जैसे कहा है ना, ये कि बेशुमार पहलू हैं। एतिक़ादात का पहलू है, ईमानियात का है, इबादात का है, मुआमलात का है, तालीम का है, तरबियत का है, मईशत का है, बेशुमार उसके पहलू हैं। और हुस्न मुआशरा कब सामने देखिए, हुस्न की तारीफ़ क्या है? वाह वाह, हर चीज़ का मुतवाज़िन होना। मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे ब्रेक लें और हुस्न की तारीफ जो है वो ब्रेक से सुभान अल्लाह। वापस आने के बाद आपसे लें। नाज़रीन, ब्रेक का वक्त है, हमारे साथ रहिए और बड़ी खूबसूरत बात अभी इंशाल्लाह ब्रेक के बाद मुफ्ती साहब से सुनते हैं। माशाअल्लाह। नाज़रीन, खुश आमदीद कहते हैं आपको ब्रेक के बाद। और वक्फे पे जाने से पहले मुफ्ती साहब तारीफ़ हुस्न पे कोई जुमला इरशाद फरमाने लगे थे, उनकी तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाह। हर चीज़ का मुतवाज़िन होना, तवाज़ुन, हर चीज़ का हर चीज़ का। ठीक। तो हुस्न मुआशरत क्या बनेगी कि जिसमें मुआशरे के तमाम पहलू मुतवाज़िन हैसियत से आगे बढ़ रहे हों, बिल्कुल उसमें इफ़रात और तफरीत ना हो, ठीक। उसमें मियाना रवि हो। और इस्लाम की खूबसूरतियों में से ही ये खूबसूरती है कि इस्लाम का जो निज़ाम हयात है, इस्लाम का जो निज़ाम मुआशरत है, वो बुनियादी तौर पर वो हुस्न मुआशरत का जब हम लफ्ज़ कहते हैं तो ये है कि मुआशरे के जितने पहलू हैं और उसके तवाज़ुन के जितने साथ वो तवाज़ुन के कायम साथ हो, बिल्कुल कायम भी हों और तवाज़ुन के साथ आगे बढ़ रहे हैं, उसमें इफ़रात और तफरीत। बिल्कुल ठीक। खैर साहब, आपकी जान बढ़ते हैं। कुरान पाक में कई मुकामात पे हुस्न मुआशरत का जिक्र हुआ। कभी कहा वकूलु लिन्नासी हुस्ना, कहीं फरमाया कि वल काज़िमीनल गैज़ वल आफ़ीना अन्नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। तो मैं कुछ ऐसे पहलू खुसूसियात क्या हैं कि हुस्न मुआशरत के लिए वो ज़रूरी हैं? बल्कि इस सवाल को मैं चाहता हूँ कि मुफ्ती साहब की गुफ्तगू के साथ हम रिलेट करें कि वो तवाज़ुन जो दरकार है हुस्न मुआशरत के लिए, उसको कैसे पैदा किया जा सकता है। जिस तरह आपने पहले भी सवाल फरमाया है कि अफराद और मजमूई तौर पर इसका, ठीक, तो हर फ़र्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। बेशक बेशक। तो अफराद से ही इज्तिमाई मुआशरा तश्कील पाता है। तो हर एक फ़र्द पे ये ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक को अपनाए और उसके दिए हुए जितने उसूल हैं उन सब पे अमल करे। एक वाक़या हज़रत शेख सादी अलैहि रहमत ने जो लिखा है बिस्मिल्लाह। कि एक बादशाह के पास एक मुल्ज़िम आया, मुजरिम। ठीक बादशाह ने कहा इसको कत्ल कर दो। ठीक। उसकी ज़बान कुछ और थी, उसने अपनी ज़बान में गालियाँ देनी शुरू कर दी। और उसने बादशाह ने पूछा किसी वज़ीर से भी क्या कह रहा है, ठीक है। तो वज़ीर ने कहा ये कह रहा है वल काज़िमीन अल गैज़ वल आफ़ीन अनिन नास, वाह वाह वाह, खैर साहब। कि जो अच्छे लोग होते हैं वो माफ़ कर देते हैं और गुस्से को पी जाते हैं। एक और वज़ीर था जो वो भी उसकी ज़ुबान जानता था ठीक है। और उसे उस वज़ीर के साथ दुश्मनी भी थी। तो उसने कहा बादशाह ये तो तुम्हारे काबीना में रहने के काबिल भी नहीं है कि इतना बड़ा इसने जुर्म किया है कि वो गालियाँ निकाल रहा है और ये कह रहा है कि कुरान की आयत पढ़ रहा है। ठीक। उसने कहा तुम्हारे इस सच से मुझे उसका झूठ ज़्यादा पसंद है, वाह वाह क्योंकि उसकी नीयत थी एक जान को बचाने की ठीक। और तेरी नीयत थी एक जान को ज़ाय करने की। बिल्कुल ठीक। तो मुआशरे में ये चीज़ें भी ज़रूर पेश नज़र रखी जाएंगी तो मुआशरा में हसूल कौम जो है बिल्कुल बेहतर ठीक। तश्कील मुफ्ती पा साहब, सुभान पैगाम अल्लाह, सुभान, बहुत खूबसूरत। आपसे लेंगे और तवाज़ुन पैदा करने की देखिए, बुनियादी मैं इसमें एक अनासर बड़ी क्या है, कैसे मैं हो अर्ज़ कर सकता दूं है? जी कि मुआशरे के जो अच्छे इनफरादी पहलू और इज्तिमाई। मुआशरे के जो अच्छे पहलू हैं, जी। मुआशरे के जो अच्छी एग्जाम्पल्स हैं, उनको लोगों के सामने लाने की ज़रूरत है। ठीक। हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि अच्छी चीज़, अच्छी बात, अच्छा काम खबर नहीं बनता, ठीक ठीक। वो हाईलाइट नहीं होता है। ठीक। बुराई, बुरा काम, नक्स, खामी जो है वो फ़ौरन एक
ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर दुनिया के सामने आता है। मैं समझता हूँ कि अगर हम सिर्फ इसी चीज़ को कंट्रोल भी कर लें और देख भी लें कि माशरे की अच्छाइयाँ और अच्छे लोगों की बातें और मौजूद हैं हमारे दाएँ बाएँ, हमारे बिखरी हुई हैं, फैली हुई हैं, उनको हम सामने लाकर अपने माशरे को बेहतरी की तरफ ला, उससे ये होता है कि बहुत सारे लोग जो देखा देखी या डिसहार्ट होने की वजह से कि शायद हम कोई अच्छाई कर नहीं सकते, उनके लिए हौसले की नवीद है कि अगर फलां शख्स अमानतदारी के साथ कारोबार कर सकता है, अगर हलाल कमा कर फलां शख्स कामयाब हो सकता है या उसकी औलादें कामयाब हो सकती हैं, तो आई कैन आल्सो डू, मैं भी कर सकता हूँ, उससे उसका हौसला मिलेगा। ठीक को जरूरत है। सर साहब, ये एक और जो तरीक़ेकार है ना घरों में जी, बच्चा छोटा होता है, वो कोई काम करता है उससे कहते हैं बुरी बात, फिर कोई करता है कहते हैं बुरी बात, तकरीबन 100 दफ़ा दिन में वो बच्चे को सुनना पड़ता है बुरी बात बुरी बात बुरी बात। तो इसके मुकाबले में अगर वो कोई अच्छी बात करता है तो उस वक्त कोई उसको नहीं कहता कि ये अच्छी बात है। तो जब बुरी बात बताई जाती है तो फिर अच्छी बात भी उसे बताई जानी चाहिए। यानी हौसला अफजाई बहुत बड़ी हौसला जरूरी अफजाई है। तहसीन जो है वो भी बहुत तहसीन ज़रूरी भी है। वो भी जरूरी कोई इसमें मज़ीद? वरना निखार बच्चा आता तो है इससे। समझेगा कि सारी दुनिया में है ही हर बात बुरी। ठीक। तो ये हमारी जो ज़िम्मेदारी है, ख़ास तौर पे आपने जैसे जिक्र किया कि हम इनफरादी तौर पर भी इज्तिमाई जिम्मेदारियों का बोझ जो है वो हमारे ऊपर है, हमारे साथ चल रहा यानी हम जहाँ पे जॉब करते हैं वहाँ पे हमारी जिम्मेदारी है, हमारे अपने बच्चों में हमारी जो जिम्मेदारी है, वालिदैन के साथ जो हमारा हुस्न मुआशरत है, अहबाब अज़ा व क़ारिब, हमारे गिर्द जिम्मेदारियों का और हुस्न मुआशरत का एक मुकम्मल दायरा है। बहुत सारे काम जो है ना सरवर साहब, हम समझ रहे होते हैं कि मैं इनफरादी तौर पे कर रहा हूँ जी, लेकिन वो बज़ाहिर इनफरादी नहीं होता है, ठीक, उसका असर दूसरों पे मुरतब हो रहा। हम में से कोई भी अपनी फैमिली बच्चों के साथ अगर जा रहा है तो बज़ाहिर उसने एक इशारा तोड़ा है ना, उसका ज़ाती अमल है, लेकिन उसको ये मालूम नहीं है कि उसके इस अमल का असर उसके साथ बैठे हुए बच्चों पे क्या हुआ है, उसकी फैमिली पे क्या हुआ है। बात समझ गए? इसी तरह छोटी छोटी चीज़ें हम अपने रवैयों के साथ, अपने अच्छे जवाब के साथ, अपने हुस्न अखलाक के साथ, हम छोटी छोटी चीज़ों के साथ, ये बड़े कामयाब लोग हमें जितने नज़र आते हैं माशरे में, अगर हम देखें तो उनकी ज़िंदगी की कामयाबियों की जो बुनियादें हैं वो उनके माँ बाप ने बड़े अच्छे अंदाज के साथ उनके कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कर दिया है। बिल्कुल रस्म व रवाज में नहीं जकड़ा, बल्कि कॉन्सेप्ट को क्लियर। एक बेटी को जब पता है, उसका कॉन्सेप्ट क्लियर है कि पर्दे में मेरी आफियत है, ठीक, ये कॉन्सेप्ट उसका क्लियर है, उसको किसी माहौल में भी डाल दें। एक बच्चे को पता है कि मैंने झूठ नहीं बोलना, कुछ भी हो जाए, वो सारी ज़िंदगी पल्ले बांध कर रखेगा, वो कल ऑफिसर बनेगा, कल वो किसी भी मैदान में जाएगा, उसके पास एक कामयाबी। अच्छा मुफ्ती साहब, ये जो आम मुआशरे के कलमिया है कि वालिद घर में बैठे, बाहर नाक हुआ किसी ने बेल दी तो कहा कि बेटा कह दो कि मैं घर पे नहीं हूँ। अच्छा, ये छोटा सा झूठ लगता है बज़ाहिरन, तो क्या इस पे भी लानतन अल काज़िबीन का इतलाक होता है? ये तो छोटा सा है। जी बिल्कुल, हदीस पाक में इसकी रहनुमाई बड़ी खूबी से मिलती है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने मफ़हूम हदीस है कि ठीक, किसी जानवर को बुलाते हुए, जैसा इमाम का भी कौल है, हदीस में भी है, वो ये है कि अगर किसी जानवर को अपने पास बुलाने के लिए उसके पास कुछ है नहीं, या किसी बच्चे को बुलाने के लिए किया है, तो ये भी झूठ ही शामिल होता है। ये और ये झूठ ही नहीं है, ठीक, मैं इसमें ये कहूँ ये झूठ होने के साथ साथ धोखा भी है, ये अल्लाह फ्रॉड भी है। अकबर, अल्लाह अकबर मुफ्ती साहब, कमाल। ये सिर्फ झूठ नहीं है, ये धोखा और फ्रॉड भी है। और ये मतलब साइलेंटली इतनी चीज़ें पेनिट्रेट करती हैं हमारे ज़रिए से, छोटी छोटी चीज़ों के, कि हम उनको समझ नहीं पाते, लेकिन उसका कहीं ना कहीं असर जाकर हमारे घर में, हमारे माशरे में, हमारे माहौल में, हमारी औलादों में कहीं ना कहीं उसका ज़रूर सामना। कारी साहब, जो आपने बात की है ना, इस पर मुझे एक लतीफ़ा याद आ रहा है जी खैर साहब, बिस्मिल्लाह। कि वो एक आदमी ऐसे ही कह गया, उसने बेल दी, उसका मुलाजिम आया, उसने कहा जो जाके उससे कहो कि फ़लाँ आदमी आया है मिलने के लिए। ठीक ठीक, तो उसने कहा उसे कह दो मैं घर पे नहीं हूँ। उसने वैसे ही जाके कह दिया, वो कह रहा है मैं घर पे नहीं हूँ, ठीक वो चला गया। कुछ अरसे के बाद उसे कोई काम पड़ा, उसके पास गया तो उसने ऊपर बालकनी से देखा कि जी क्या बात है। उसने कहा जी मैंने मिलना था आपसे। उसने कहा मैं तो घर पे नहीं हूँ। उसने कहा कैसे नहीं हो, तुम खुद बोल रहे हो, कह रहे हो घर पर। यार मैंने तो तुम्हारे मुलाजिम की ज़ुबान पे एतबार कर लिया था, तो मेरी ज़ुबान पे भी क्या बात, कमाल है जी, बिल्कुल कमाल है। ठीक है। नाज़रीन इकराम, ये बात हम पहले भी करते रहते हैं, और ये बहुत जो छोटी छोटी बातें जिनको हम बल्कि बड़ी नेकी कहते हैं कि वो होती है जिसे हम छोटी समझकर उसको इस काबिल ही नहीं समझते कि इसको किया जाए, तो वो छोटी छोटी नेकियां ही एक वक्त में बहुत बड़े अजर की सूरत हमारे सामने इकट्ठी होंगी। और वो छोटे छोटे गुनाह जो हम कदम कदम पे करते हैं और जिनको हम गुनाह तसव्वुर ही नहीं करते, वो हमारे किस तरह से हमारे नामा माल में इकट्ठे होकर किस तरह से एक हमारे लिए परेशानी का
जब बायस और जुज़ बन सकते हैं। हमें उन तमाम चीज़ों से बचने की कोशिश करनी चाहिए जो हमारी अखलाकी और हमारी रूहानी ज़िंदगी के ऊपर असरअंदाज होती हैं, ना सिर्फ हमारी बल्कि हमारे इर्द गिर्द के जो लोग हैं, हमारे बच्चे, हमारी फैमिली, हमारे अहबाब, उन तमाम तर अगर हमारे किरदार की वो बुराई मुंतकिल हो गई है और हमारे किरदार का हिस्सा बन गई है तो वो फिर आप देखिए कि नस्ल दर नस्ल ये चीज़ें मुंतकिल होती हैं। अल्लाह हमें इन सब से बचने की तौफीक अता फरमाए। दुआ करनी है, मुफ्ती साहब की खिदमत में हाजिर होना है और हमारे हाजी रऊफ़ साहब के बड़े करीबी अजीज़ हैं अमीन भाई जापान बैटरी वाले, वो बहुत अलील हैं, वेंटिलेटर पे हैं। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला उनको अल्लामा सेहतियाब शहजाद फरमाए। मुजद्दी और साहब को अल्लामा भी। शहजाद मुजद्दी साहब के लिए, हमारे एक और बुज़ुर्ग मलिक ग़ुलाम सरवर साहब, उनके लिए भी उनकी सेहतियाबी के लिए दुआ फरमाइए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनह व फिल आखिरति हसनह व क़िना अज़ाबन्नार। मौला करीम इस माह मुक़द्दस की बरकतों से हम सब को पूरी आलम इस्लाम को माला माल फरमा। इलाहुल आलमीन इस अशराए मग़फ़िरत की बरकत से हमारे सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमा। मौला करीम सब की दुआएं हाजात पूरी फरमा। ख़ास तौर पर मोहतरम जनाब अमीन साहब जापान बैटरी वाले, मोहतरम जनाब हाजी अब्दुल रऊफ़ साहब के जो अज़ीज़ हैं, परवरदिगार आलम उनके लिए आसानियाँ फरमा, उन्हें शिफ़ाए कामिला आजिला अता फरमा। अल्लामा शहजाद मुजद्दी साहब, दीगर तमाम हज़रात, मौलाना मलिक ग़ुलाम सरवर मोहतरम साहब, जनाब मलिक ग़ुलाम सेहत सरवर सलामत। साहब, मौला करीम सब को अपने फ़ज़ल व करम से दारैन की सआदतों से माला माल फरमा। आमीन। और इस प्रोग्राम के ज़रिए से जो भी खूबसूरत और मोहब्बत की बातें हम दुनिया तक पहुँचाने की सही करते हैं, इस प्लेटफार्म में मौला करीम बरकत फरमा। मलक रियाज साहब एक दोस्त हैं, उनकी रिज़्क़ में बेहतरी के मौला करीम तमाम के लिए रिज़्क़ के हलाल के कशाइश और कुशादगी के आसानी आमीन। फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला हबीबी मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमाइन। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का। मुफ्ती साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का, कारी साहब आप तो हमारे साथ मौजूद रोज़ाना होते हैं, खालिद साहब आपका भी बेहद शुक्रिया, नासिर अल्ताफ़ आपका बेहद शुक्रिया। और कलाम शामिल करते हैं आखिर में, और कलाम के साथ ही हम मुत्तसिल हो जाएंगे अपने कराची स्टूडियो से, जहाँ सैयद सलमान गुल जो हैं वो इस नशरियात को, नेमत इफ्तार को आगे बढ़ाएंगे। बिस्मिल्लाह, कलाम शामिल करते हैं। हम सुए हश्र चलेंगे, शहे अबरार के साथ काफिला होगा रवां, काफिला सालार के साथ हम सोए हश्र चलेंगे। ये तो तैबा की मोहब्बत का असर है, वरना ये तो तैबा की मोहब्बत का असर है, वरना कौन रोता है लिपट कर दरो दीवार के साथ। और हम भी मजहर से सुनेंगे कोई नाते रंगीन, हम भी मजहर से सुनेंगे कोई नाते रंगीन।
گر ملاقات ہوئی شاعر دربار کے ساتھ ہم سوئے حشر چلیں طیبہ کی محبت کا اثر ہے، ورنہ پڑھیں ذرا پھر پڑھ دیں. یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے، ورنہ یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے، ورنہ ارے کون روتا ہے لپٹ کر در و دیوار کے ساتھ ہم سوئے حشر چلیں گے. اللہ کی رحمتوں کا خزینہ شان رمضان، اللہ کی رحمت